تسبیح و تقدیس کے سلسلے میں حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سبحانك اللهم وحنانيك، سبحانك اللهم وتعاليت، اے میرے معبود میں تیری تسبیح کرتا ہوں، تو مجھ پر کرم والا کرم فرما، بار الہ میں تیری تسبیح کرتا ہوں اور تو بلند و برتر ہے۔ سبحانك اللهم والعز ازارك، سبحانك اللهم والعظمة رداؤك، خدایا میں تیری تسبیح کرتا ہوں اور عزت تیرا ہی جامہ ہے، بار الہ میں تیری تسبیح کرتا ہوں اور عظمت تیری ہی ردا ہے۔ سبحانك اللهم والكبرياء سلطانك، سبحانك من عظيم ما أعظمك، اے پروردگار میں تیری تسبیح کرتا ہوں اور کبریائی تیری دلیل و حجت ہے، پاک ہے تو اے عظیم و برتر، تو کتنا عظمت والا ہے۔ سبحانك سبحت في الأعلام، تسمع وترى ما تحت الثرى، پاک ہے تو اے وہ کہ ملائے اعلیٰ کے رہنے والوں میں تیری تسبیح کی گئی ہے، جو کچھ تہ خاک ہے تو اسے سنتا اور دیکھتا ہے۔ سبحانك أنت شاهد كل نجوى، سبحانك موضع كل شكوى، پاک ہے تیری ذات، تو ہر رازدارانہ گفتگو پر مطلع ہے، پاک ہے تو اے وہ جو ہر رنج و شکوے کے پیش کرنے کی جگہ ہے۔ سبحانك حاضر كل ملاء، سبحانك عظيم الرجاء، سبحانك ترى ما في قعر الماء، پاک ہے تو اے وہ جو ہر اجتماع میں موجود ہے، پاک ہے تو اے وہ جس سے بڑی امیدیں باندھی جاتی ہیں، پاک ہے تو جو کچھ پانی کی گہرائی میں ہے اسے تو دیکھتا ہے۔ سبحانك تسمع انفاس الحيتان في قعور البحار، سبحانك تعلم وزن السماوات، پاک ہے تیری ذات، تو سمندروں کی گہرائیوں میں مچھلیوں کے سانس لینے کی آواز سنتا ہے، پاک ہے تیری ذات، تو آسمانوں کا وزن جانتا ہے۔ سبحانك تعلم وزن الأراضين، سبحانك تعلم وزن الشمس والقمر، پاک ہے تیری ذات، تو زمینوں کے وزن سے باخبر ہے، پاک ہے تیری ذات، تو سورج اور چاند کے وزن سے واقف ہے۔ سبحانك تعلم وزن الظلمة والنور، سبحانك تعلم وزن الفيء والهواء، پاک ہے تیری ذات، تو تاریکی اور روشنی کے وزن سے آگاہ ہے، پاک ہے تیری ذات، تو سایہ اور ہوا کا وزن جانتا ہے۔ سبحانك تعلم وزن الريح كم هي من مثقال ذروة، سبحانك قدوس قدوس قدوس، پاک ہے تیری ذات، تو ہوا کے ہر جھونکے کے وزن سے آگاہ ہے کہ وہ وزن میں کتنے ذروں کے برابر ہے، پاک ہے تیری ذات، تو تصور و خیال اور وہم میں آنے سے پاک منزہ اور بری ہے۔
سبحانك عجبا من عرفك كيف لا يخافك. मैं तेरी तस्बीह करता हूँ, ताज्जुब है कि जिसने तुझे पहचाना वो क्यों कर तुझसे खौफ नहीं खाता. سبحانك اللهم وبحمدك سبحان الله العلي العظيم. ऐ अल्लाह, मैं हम्द और सना के साथ तेरी पाकीज़गी बयान करता हूँ. पाक है वो परवरदिगार जो उलू व अजमत वाला है.